बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लका। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माय नेम इज़ फारूक एंड यू आर वाचिंग फेसबुक लाइव सेशन। इससे पहले वाले सेशन में हमने बात की थी इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से, नफाज के हवाले से, और हमने ये देखने की कोशिश की थी कि हमारी जितनी भी नाकामियां हैं फ़र्द की सतह पे या मुआशरे की सतह पे, तो वो किस वजह से ज़्यादातर जो है वो पैदा होती हैं, और उसमें हमने ये समझने की कोशिश की कि नफाज से महरूमी दरअसल कितनी बड़ी महरूमी है। अब इसके बाद जो सेशन होंगे, जितने भी मुझे वक्त मिलेगा, उसमें हम बात करेंगे कि हम इम्प्लीमेंट क्यों नहीं कर पा रहे। कुछ बातों का हमने तज़किरा किया था इससे पहले, और अब हम इससे आगे जो है वो एक कदम बढ़ेंगे और मैं आपके साथ वो शेयर करूंगा जो मेरी एक अंडरस्टैंडिंग है, जो मैंने ज़िंदगी को देखा है या समझा है कि हम बाज़ औक़ात नफाज क्यों नहीं कर पाते, जानते बूझते कि ये सिराते मुस्तकीम है, हम दूसरा रास्ता जो है उसका इंतखाब क्यों करते हैं। जब हमें इदराक होता है, शऊर व इदराक है, हमें एहसास है कि ये गलत रास्ता है, तो हम उस गलत रास्ते का चुनाव क्यों करते हैं, क्यों हमारी चॉइसेस जो हैं वो इतनी ख़राब हो जाती हैं। हम समझते हैं कि इससे हमें नुकसान होगा फ़र्द की सतह पे, कौम की सतह पे, इसके बावजूद हम वो करने पे मजबूर क्यों होते हैं या बज़िद क्यों होते हैं या मुसर क्यों होते हैं। तो अब इसके बाद जितने भी सेशन होंगे इंशाअल्लाह ताला, मैं कोशिश करूंगा कि जो जो मुझे वक्त मिलता है मैं आपके साथ पिन पॉइंट कर सकूं वो कुछ चीज़ें जो मेरे नोटिस में आई या मैंने ऑब्जर्व की अपनी ज़िंदगी में, अपने मुआशरे में, अपने तबके में और अपने मुल्क में, और फिर दीगर अक़वाम का जो एक मुताला है, मुशाहिदा है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा। मुझे पता है कि ये सेशन चूंकि फ़न से थोड़ा महरूम है, एंटरटेनमेंट इसमें उस तरीके से नहीं है, थोड़ा खुश्क है, लेकिन ये खुश्की आपको बर्दाश्त करना पड़ेगी अगर आप वाकई ज़िंदगी में सच को बर्दाश्त करके आगे बढ़ना चाहते हैं। क्योंकि जब तक हम सच को सुनेंगे नहीं, सच का सामना नहीं करेंगे, हम किसी का सामना करने की पोजीशन में नहीं आ सकते। जो इंसान जिस कदर सच का सामना करने की हिम्मत अपने अंदर पैदा कर लेता है, वो इसी कदर जो है, उसी कदर वो अपने मुआशरे में दीगर अक़वाम के सामने उनकी आंखों में आंखें डालकर उनका सामना करता है। ये आपने देखा होगा इर्द-गिर्द। तो ये जो आज का मौजू है तासुब, इस एक लफ्ज़ पे गौर करें। इम्प्लीमेंटेशन जो है नफाज, उसमें सबसे बड़ी जो वजह है, बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन मैं अगर इसको सम अप करूं तो मुझे जो सबसे बड़ा एक एलिमेंट नजर आता है, स्पीड ब्रेकर या बहुत बड़ा पत्थर जो हमारे रास्ते में पड़ा है, वो है तासुब का। अब तासुब अरबी जुबान का एक लफ्ज़ है, इसके अंदर ऐन, स्वाद और बे जो है इसका मादा आप असब कह लें। अब तासुब के अंदर आप इसकी तारीफ बड़ी बड़ी जो लुगात हैं, मैं उसमें कभी देखा था किसी दौर में, जब इंसान के ऊपर हक आश्कार हो जाए, हक आश्कार हो जाए, हमें पता चल जाए कि ये सच्ची हकीकत है और इसके बावजूद हम बातिल के साथ चिमट के रहना चाहें, तो ये तासुब है। यानी जब आपको एक चीज़ की हकीकत का इदराक हो जाए, मुझे इल्म हो जाए कि सच ये नहीं, सच ये है, और इसके बावजूद मैं झूठ के साथ व्यवस्था रहने की कोशिश करूं, तो ये तासुब कहलाएगा। फिर इसी से लफ्ज़ जो है वो असबियत निकला, अल असबियत जिसको अरबी में कहते हैं, कि जब इंसान के अंदर किसी भी हवाले से अपनी मैं को कुर्बान करने का जज्बा ख़त्म हो जाए और वो किसी दूसरे को कुर्बान करना चाहे, तो ये उसका एक किस्म का असबियत है। अब इसका एक फिजिकल पहलू है, उसको भी असबी, जैसे असबी निज़ाम है, जैसे हमारा हम कहते हैं कि आसाबी निज़ाम है। अब वो दोनों मिल के चलते हैं। ये जो तासुब है ये रूहानी कैफियत है, ये इंसान के दिमाग में शऊर व इदराक के साथ पैदा होती है, और इसको अमली जामा पहनाने के लिए जो हमारा न्यूरल सिस्टम है, जो हमारा आसाबी निज़ाम है, नर्वस सिस्टम जिसको कहते हैं, वो इसको सपोर्ट करता है। यानी वहां से फिक्र पैदा हुई, ख्याल पैदा हुआ कि नहीं मैं सबसे अच्छा हूं, तो फिर आपके जिस्म के आज़ा, हाथ, आंखें, कान, नाक, मुंह, ये सारे आज़ा जो हैं वो जाहिर करते हैं आपकी उस असबियत को। तो आपका जो आसाबी निज़ाम है वो दरअसल आपके तासुब का इजहार बन जाता है। यानी अगर मुझे किसी कम्युनिटी के खिलाफ या तबके के खिलाफ मेरे अंदर कोई तासुब पाया जाएगा, तो जाहिर बात है कि फिर मेरे तमाम जो आसाब हैं वो इस चीज़ को एक्सप्रेस करेंगे। अब कुरान पाक के अंदर एक बड़ी मशहूर आम आपने अक्सर सुनी होगी ये आयत, हम इसका हवाला भी देते हैं कि या अय्युहन्नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शऊबन व कबाइला लितआरफू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम।
ان اللہ علیم خبیر، یہ اکثر آپ نے سنا ہوگا مجالس کے اندر۔ میں اس کو کسی اور انداز میں سمجھنے کی کوشش کرتا رہا ہوں کہ اے لوگو، تم سب ایک مرد اور عورت سے یعنی آدم اور حوا سے پیدا کیے گئے۔ اب اس جو تخلیق کا سبب ہے وہ کیا ہے؟ آپ کو مختلف قبیلوں میں بانٹ دیا گیا، کوئی یہ قبیلہ ہے، کوئی فلانا قبیلہ ہے، کوئی فلانا قبیلہ ہے، جیسے اوس اور خزرج جو ہے اس کا ہمیں واقعہ ملتا ہے۔ تو یہ آپ کی شناخت کے لیے ہے، لتعارفوا، تاکہ آپ کا تعارف ہو سکے کہ یہ فلاں قبیلہ ہے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ نے پھر ایک کرائٹیرین جو ہے وہ سیٹ کر دیا، ایک معیار مقرر کر دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اس عصبیت کا شکار ہو جاؤ، نسلی تعصب کا شکار ہو جاؤ، کسی قسم کے تفاخر میں پڑ جاؤ، فخر آ جائے کہ بھائی میں فلاں قبیلے سے ہوں، میرا فلاں شہر سے تعلق ہے، میرا فلاں ذات برادری سے یا قبیلے سے یا گروہ سے، تو میں بڑا ایک سپیریئر انسان ہوں، افضل ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک معیار جو ہے وہ سیٹ کر دیا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یعنی اللہ کے نزدیک زیادہ ڈگنیفائڈ، رسپیکٹڈ وہ ہے، اکرم وہ ہے، رسپیکٹ والا، احترام والا وہ ہے جس کا تقوی زیادہ ہے، اتقاکم، جو تم میں زیادہ پرہیزگار ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ایک معیار مقرر کر دیا، یہ وہی معیار ہے۔ اگر آپ آخری جو خطبہ حجۃ الوداع ہے، لاسٹ سرمن آف دا ہولی پروفٹ، اگر آپ انگلش میں کبھی سرچ کریں لاسٹ سرمن آف دا ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو آپ کو آخری جو خطبہ ہے اس کے سارے پوائنٹس جو ہیں وہ مل جائیں گے۔ یقین مانیے اس کے اوپر بہت زیادہ ریسرچ کی ضرورت تھی۔ آخری خطبے کے اندر کرکس ہے، نچوڑ نکال دیا ہے نبی پاک علیہ السلام نے، اور وہ اس وجہ سے ان کے ایک چھوٹے چھوٹے جملے کے اوپر اگر آپ غور کریں تو ہماری زندگی میں اس وقت جتنے بھی مسائل ہیں، نفاذ سے جو محرومی ہے، یہ جو تعصب پایا جاتا ہے، یا دیگر جو سماجی بیماریاں ہیں، یہ برائیاں ہیں، اگر آپ آخری خطبے کے اوپر غور کر لیں اور اس کے جو 14-15 پوائنٹ ہیں ان کو آپ لے لیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہم دراصل کیوں ناکام ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے آخری خطبے میں، جیسے قرآن کے اندر بھی یہ آیت ہے، تو آپ نے فرمایا کہ کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں، کسی گورے کو کالے پر، کسی کالے کو گورے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں۔ فوقیت کا معیار آپ نے کیا بتایا؟ اگر آپ کی فوقیت ہے تو آپ کا تقوی، آپ کے اعمال صالحہ، کہ آپ کس قدر گڈ فیتھ کے ساتھ، گڈ ایکشنز کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، تو پھر آپ کا معیار بلند ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کے نزدیک جو ہے وہ کسی خاص، جیسے میں اگر سادات برادری کا ہوں تو اللہ کے نزدیک یہ معیار فضیلت نہیں ہے، آپ کے اعمال صالحہ جو ہیں، آپ کا تقوی جو ہے، یہ معیار فضیلت ہوتا ہے کہ آپ کس قدر جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں۔ اب اس ساری چیزوں کو آپ امپلیمنٹ کریں۔ ہمارے ہاں جتنے بھی سوشل ایولز پھیلے ہیں وہ اس وجہ سے پھیلے ہیں کہ ہمارے ہاں کوئی نہ کوئی تعصب جو تھا وہ پایا جاتا تھا۔ اب اس تعصب کی بنا پر ہم بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کو امپلیمنٹ نہیں کر پاتے۔ ہماری زندگی میں جو نفاذ سے محرومی ہے وہ دراصل اس وجہ سے بھی ہے کہ ہم متعصب ہیں۔ بہت سارے معاملات میں ہمارا جو رویہ ہے وہ تعصبانہ ہوتا ہے۔ یہ جو آپ کے سماجی تعصبات ہوتے ہیں، مسلکی تعصبات ہیں، قومی تعصبات ہوتے ہیں، پھر بین الاقوامی تعصبات ہوتے ہیں، جتنی بڑی بڑی جنگیں آئی ہیں، اگر آپ ریولوشنز کے اوپر صرف غور کریں، دنیا میں جتنے بڑے بڑے انقلابات آئے ہیں، ایک تو اگر آپ بالکل ہسٹری میں چلے جائیں، پرانی ہسٹری میں بھی، تو جتنے بھی انقلاب ہمیں نظر آتے ہیں، چاہے اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک انقلاب ہو یا اس سے پہلے والا، یا اس کے بعد دیگر جتنے بھی انقلابات آئے عرب میں، جہاں ایک دوسرے کے ساتھ کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، کبھی پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، تو عرب کے اس ریگستان میں بھی جو انقلاب آیا تھا، اس کے بعد دیگر جو ہماری دنیا ہے اس کو اگر ہم دیکھیں، اب اپنے زمانہ قریب میں آ جائیں، تو سب سے پہلے یہاں پہ امریکہ میں جو ہمیں نظر آتا ہے، اس سے پہلے بھی بہت سارے انقلابات آئے، انڈسٹریل ریولوشن۔ اب امریکہ میں جو آپ کی 18ویں صدی آپ سمجھ لیں، 18ویں صدی کے قریب ایک انقلاب وہاں پہ پیدا ہوا، اور انہوں نے تعصب کے خلاف جو ہے وہ جنگ کی، جو ان کے اوپر برٹش ایک وہ قانون تھا، انہوں نے اس کے خلاف ایک جنگ کی۔ وہ کھڑے ہو گئے کہ جی ہمیں یہ تعصب قبول نہیں ہے، ہمارے اوپر کیوں اس قدر ٹیکسز جو لگتے ہیں۔ پھر اسی کا امپیکٹ پڑا آگے فرانس کے اوپر، بالکل 4-5 سال کے بعد فرانس کے اندر بھی انقلاب آ گیا، اور فرانس کے اندر بھی یہی تھاٹ تھا کہ ہمارے اندر تعصب نہیں ہونا چاہیے، ہمارے اندر تعصب نہیں ہونا چاہیے، عورتیں کھڑی ہو گئیں، ہمیں بھی ووٹ کا حق دیا جائے، وغیرہ وغیرہ، بہت ساری ہسٹری ہے اس کی لمبی چوڑی۔ پھر وہیں سے یہ چیزیں چل کے جب ہمارے ریجن میں آتی ہیں تو چائنا اور روس کے اندر بالکل 20ویں صدی کے شروع میں 1907، 1910 اور 1911 آپ کو چین میں اور روس کے اندر بھی انقلاب کی یہی شکل نظر آتی ہے۔
جو چائنا کمیونسٹ کے حوالے سے اگر آپ پڑھیں اس میں، یا رشین ریولوشن تھا، تو جو پسے ہوئے طبقات تھے، محروم طبقات تھے، وہ اٹھ کھڑے ہوئے کہ بھائی ہمارے ساتھ تعصب کا سلوک ہوتا ہے،